ناپاک عزائم جب لے کر دشمن آیا تھا سرحد پر، ظالم نے شب خون مارا تھا، قابض ہونے کا ارادہ تھا، جرت ہمت کی پروردہ، اس دھرتی کی غیور سپاہ، تکبیر کا نعرہ کر کے بلند، للکار بنی، ڈھال بنی، تلوار بنی، دشمن کے ارادے خاک ہوئے، جابر سرحد سے بھاگ اٹھے، تاریخ لکھی میرے جوانوں نے، نذرانے دے کر جانوں کے، یوم دفاع ارض وطن ہے قوم کا عزم آہن، دفاع پاکستان کا عزم کر کے جیو، جیو جوان۔